السلام علیکم دوستو، یہ دیکھیں نکرا، اس قربانی پہ لگنے والا ہے، ایک سال عمر ہو گئی ہے اس کی۔ ₹2,40,000 ڈیمانڈ ہے جی، ₹2,40,000۔ تھوڑا چاچا ایک تھوڑا جا ادھر پتے پھیرے، تھوڑا جا تھوڑا جا، ₹70,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی بھائی، 3.5-4 من اس کا گوشت ہوگا۔ خوبصورت ہے بچڑا، سارے ریٹ مہنگے بھی نہیں ہوتے، کچھ مناسب بھی ہوتے ہیں، یہ 70 سے کم بھی ہو جائے گا، 70 مانگ رہے ہیں یہ اس کا۔ ₹95,000 اس کی ڈیمانڈ ہے جی، 95,000۔ ساتھ والا 1,10,000۔ یہ دیکھیں جی، دو بچڑے ہیں، 3 کلر میں ہیں، ریڈ وائٹ اور بلیک شیڈ میں، کیا مانگ رہا ابھی؟ کھیرا بچہ ہے جی، 2 سال عمر ہوگی اس کی، 1,35,000 ڈیمانڈ۔ ₹1,00,000 میں ہیں جی یہ دونوں، کیا مانگ رہے پیندے؟ دو دانت ہے، 95، یہ ریڈ اینڈ وائٹ کا 95 مانگ رہے ہیں جی، اب اچھے نافے جھالر میں ہے بچہ، یہ رہے قربانی پہ لگنے والا بچہ ہے، سینگ بھی بنے ہوئے ہیں اس کے، 95 بھی بارگیننگ ہو کے کم ہو سکتا ہے۔ ان کے ساتھ بھی آپ اپنی تسلی سے لین دین کر سکتے ہیں جی، پہلوان نام ہے ان کا، سارا سال ان کے پاس بچڑے ہوتے ہیں۔ یہ کس کا ہے بیٹھا ہے؟ اپنا نہیں، یہ ان کا نہیں ہے جی بچڑا، یہ بھی خوبصورت ہے،
دو دانت ہوگا یہ، بڑے قد میں لگ رہا ہے یہ بچہ، کیا مانگ رہے ہیں بھائی؟ اس کا ایک بیس مانگ رہے ہیں، ایک بیس کھیرا ہے، دو دانت ہو گیا جی ابھی، ایک لاکھ بیس ہزار، ٹیلی فون نمبر دیں، ٹیلی فون نمبر دیں گے یا نہیں دیں گے؟ لینا ہے نہیں، ہمارے دوست دیکھیں گے، جس کو ضرورت ہوگی آپ سے رابطہ کر لیں گے، بک جائے گا؟ چلیں ٹھیک ہے، ویسے تو ہوتے ہیں نا آپ کے پاس سارا سال بچے۔ بھائی کا کہنا جی ابھی سیل ہو جائے گا، انہوں نے بیچ کے جانا ہے، بیوپاری ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے منڈی کے مزاج کا بھی۔ یہ دیکھیں کھڑا ہے نکرا، کتنے دانت ہے یہ؟ کھیرا ہے، بچڑے دیکھ لیں اس بھائی سے، پھر نمبر بھی لیتے ہیں ان کا۔ منہ ادھر کریں بھائی اس کا تھوڑا سا، یہ دیکھیں جی، کیا مانگ رہے ہیں اس کا؟ دو بیس، دو بیس جناب اس کی ڈیمانڈ ہے۔ ٹیلی فون نمبر دیں گے آپ؟ دیں، واٹس ایپ بھی ہے آپ کے پاس؟ ارشد کا واٹس ایپ، ارشد والا نمبر ہے، صحیح ہو گیا۔ اور یہ بھی کھیرا ہے، کھیرا ہے یہ، اس کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ زیرو تیرہ سو چھ تیرہ بہتر تیرہ بہتر تین سو اٹھاون تیرہ بہتر تین سو اٹھاون، ٹھیک ہو گیا۔ یہ دیکھیں جی، یہ ایک پچیس پچیس ڈیمانڈ ہے اس کی، یہ نمبر آپ کے پاس آ گیا، ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایک لاکھ پچیس ہزار، کتنے مانگ رہے بھی ہو؟ دیکھ لیں جی، پھر پوچھتے ہیں ان سے ریٹ۔ یہ مکھی چینی جڑی ہے جس کا، دیکھیں ریٹ کیا کیا مانگ رہے ہو ادھر؟ ڈھائی لاکھ اس جوڑی کا، اس کا اور اس اکیلے کا، اگلے کا بچڑی، بچڑی ہے یہ بھی، ایک پچیس پچیس میں جی، بچڑی پچہتر ہزار میں۔ ٹیلی فون نمبر دو، زیرو تین سو پانچ پچاس سینتیس نو سو پانچ، ٹھیک ہو گیا، یہ نمبر ہے اس بھائی کا، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ اپنے، اندر کیا ہے؟ یہ بھی اس بھائی کا ہے جی، اس بھائی کا یہی فون نمبر ہے ان کا، کیا مانگ دے بھائی؟ ساڑھے پانچ لاکھ، آگے کرو، کتنا ہے دانتوں میں؟ چھ ہے، چار، چار دانت ہیں جی، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، ٹھیک ہو گیا۔ یہ کون سا ہے بھیا؟ پہلے بنایا تھا اس کا؟ یہ وہ ہے ادھر والا، ٹھیک ہو گیا۔